بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم خواتین و حضرات، میرا نام محمد عمر خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں دی لا یوٹیوب چینل۔ دوستو، آج کے اس ویڈیو میں میں ان اسٹوڈنٹس کے بارے میں بات کرنے جا رہا ہوں جن کے ایف ایس سی یا ایف اے میں لو میرٹ بن رہا ہے، مطلب کہ کم مارکس ہیں ریلیٹیولی، بیکاز ایل ایل بی فائیو ایئرس کا میرٹ آج کل کے دنوں میں بہت زیادہ جا رہا ہے اور ان کے مارکس کم ہیں، مطلب 60% 65% ایک گروپ ہے، اور دوسرا گروپ ہے 55% اور 50%، اور تیسرا گروپ ہے 45%۔ تو یہ جو 45% اور 43-42% والا گروپ ہے، ان کو ہم ایک سائڈ پر رکھتے ہیں اور دوسرے دو گروپس کی بات کرتے ہیں۔ تو دوسرے دو گروپس کو میں یہ سجیشن دوں گا جن کے 60+ مارکس ہیں، 60% سے پلس مارکس بن رہے ہیں ان کے ایف اے یا ایف ایس سی میں، تو ان کو میری ایک سجیشن ہے کہ آپ جی سی فیصل آباد کو ٹرائی کریں، یا پھر لاہور کے اندر اگر ہم چلے جاتے ہیں تو لیڈز یونیورسٹی، یا پھر دو سے تین اور پرائیویٹ انسٹیٹیوٹس ہیں، میں لنک ویڈیو کا ڈسکرپشن میں دوں گا جس کے اندر میں نے ڈسکس کیا ہوا ہے لاہور کے لا کالجز کے بارے میں، تو آپ وہ ویڈیو دیکھیں اگر آپ کے 65% سے، کیونکہ آپ کو لو میرٹ میں کنسیڈر نہیں کیا جا سکتا، آپ کے ایک مڈل مارکس ہے 65-60%۔ تو یہ ویڈیو اسپیشلی میں ان اسٹوڈنٹس کو ڈیڈیکیٹ کر رہا ہوں جن کا لو میرٹ ہے۔ اب 50-55% والے جو اسٹوڈنٹ ہیں، ان کو بھی میں یہ ریکمینڈ کروں گا کہ یونیورسٹی ہے، ایک یونیورسٹی جو میں آپ کو بتاؤں گا، میرے نزدیک سیمی گورنمنٹ یونیورسٹی ہے، اور دوسرا بیچ ہے اس کا، اس وقت ایڈمیشن جس کے سٹارٹ ہیں، تو وہ خواجہ فرید یونیورسٹی رحیم یار خان ہے، ٹھیک ہے۔ رحیم یار خان ڈسٹرکٹ ہے، پنجاب کا آخری ڈسٹرکٹ ہے، تو یہ اس کے اندر یونیورسٹی ہے، 2015 میں اسٹیبلش ہوئی ہے، نئی یونیورسٹی ہے، سیمی گورنمنٹ ہے، نیئر اباؤٹ 60,000 روپیز اس کے پہلے سیمسٹر کی فیس ہے، تو باقیوں سے اچھی ہے، جہاں پر 90,000 بھی لیے جا رہے ہیں پرائیویٹ میں۔ تو میں آپ کو یہ ریکمینڈ کروں گا اگر آپ کے 50-55% کے درمیان مارکس ہیں، مطلب آپ ایچ ای سی کے کرائٹیریا پر اتر رہے ہیں کہ آپ کو ایل ایل بی فائیو ایئرز کرنے کے لیے سیکنڈ ڈویژن کی منیمم ضرورت ہے 50% کی، تو آپ اس یونیورسٹی کو کنسیڈر کر سکتے ہیں۔ اب تیسرے اسٹوڈنٹ، تیسرے گروپ کی طرف جاتے ہیں جن کے مارکس 42-43-45%، مطلب 50% سے کم ہے، 47-48 اس طرح۔ اب ان اسٹوڈنٹس کو میں یہ ریکمنڈیشن کروں گا کہ آپ ان دو سالوں میں سے کسی ایک سال کو یا کچھ سبجیکٹس کو ریپیٹ کر لیں، امپروو کر لیں، اور اپنے مارکس 50% سے اوپر لے جائیں، بیکاز کوئی بھی یونیورسٹی آپ کو ایڈمیشن نہیں دے گی، پبلک یونیورسٹی، کیونکہ آپ کے مارکس کم ہوں گے 50% سے، اور آپ کرائٹیریا پر پورے اتر نہیں رہے۔ مزید اگر کوئی پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ آپ کو ایڈمیشن دے بھی دیتا ہے، تو میں اس کی کوئی گارنٹی نہیں دیتا کہ آگے جا کر ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ کسی قسم کے کوئی مسائل ہو جائیں، تو میرے حساب سے آپ اگر ان کے کچھ سبجیکٹس ریپیٹ کر لیں اور امپروو کر لیں اپنے مارکس، اور ان کو لے جائیں 50% سے ابو، تو آپ کے لیے یہ بہت بہتر ہوگا۔ تو آج کا ویڈیو میرے حساب سے آپ کے لیے انفارمیٹیو رہا ہوگا، اگر آپ کو کسی قسم کی کنفیوژن ہے تو جائیں کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں، ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔